Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers, Assalamu alaikum and welcome to ख्वाबनामा यूट्यूब वीडियो चैनल के साथ मैं हूं ताहिर हुसैन। डियर व्यूअर्स, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियोस और अपडेट्स आपको बर वक्त मिल सकें। डियर व्यूअर्स, ख्वाबनामा वीडियो चैनल की सीरीज़ में एक नए ख्वाब के साथ एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। देखते हैं आज आपके लिए कौन सी वीडियो हम लेकर आए हैं। लेट्स सी। डियर व्यूअर्स, आज हम ख्वाब में आग देखने की ताबीर के बारे में मालूम करेंगे। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर ख्वाब में आग बग़ैर धुएँ के देखे तो दलील है कि बादशाही के करीब होगा और बस्ता काम पूरे होंगे, और अगर देखे कि इसको किसी ने आग में गिरा कर जला दिया है तो दलील है कि बादशाह उस पर जुल्म करेगा लेकिन जल्दी खलासी पाएगा, यानी कि रिहाई पाएगा और बशारत और नेकी पाएगा। चुनाचा फरमान हक ताला है, हमने हुक्म दिया कि इसे आग सर्द हो जा और इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सलामती हो जा। अगर ख्वाब में देखे कि आग ने उसको जलाया नहीं है तो दलील है कि कराहत के साथ सफ़र करेगा, और अगर आग को भड़कता हुआ देखे तो दलील है तब से बीमार होगा, और अगर देखे कि आग ने उसका जिस्म जला दिया है दलील है कि जलन के मुताबिक उसको रंजो नुकसान पहुंचेगा, और अगर देखे कि उसके घर में आग पड़ी है तो उसके सारे जिस्म को जला दिया है और भड़कती है, इसके दिल में उसके खौफ और दहशत नहीं आई है तो दलील है कि उसको मेहनत और मुसीबत के सबब बीमारी और ज़फ़ आएगा। सर्दी, ताउन, आबला और सरखा वगैरह। और अगर देखे कि आग को पकड़ लिया है तो दलील है कि इस कदर बादशाह से माल हराम मिलेगा, और अगर देखे आग धुएंदार है तो दलील है इसको माल हराम, मेहनत और रंज से मिलेगा, और बहुत सा झगड़ा देखेगा। और अगर देखे कि उसको आग से गर्मी और तपिश पहुंची है तो दलील है कोई शख्स उसकी गीबत करेगा। हज़रत करमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अगर कोई ख्वाब में देखे कि आग के शोले लोगों पर डालता है तो दलील है कि लोगों में अदावत और दुश्मनी डालेगा, और अगर सौदागर ख्वाब में देखे, यानी कि ताजर ख्वाब में देखे कि उसके दुकान और सामान को आग लगी है तो इस अमर की दलील है कि उसका सामान बर्बाद होगा, या एक दिरहम की चीज़ 3 दिरहम को फ़रोख्त करेगा और किस पर शफ़क़त ना करेगा। और अगर देखे कि किसी के घर में आग लगी है तो इस अमर की दलील है कि वो आदमी जंग और फितना और बादशाह के जुल्म में गिरफ्तार होगा, और अगर देखे कि आग ने इसका कपड़ा जला दिया है तो दलील है कि अपनों के साथ लड़ेगा और माल के सबब से गमनाक होगा। और अगर कोई बड़ी आग ज़मीन पर देखे तो दलील है उस मौजू पर जंग और फितना होगा, और अगर कोई जली हुई चीज़ देखे तो दलील है कि औरतों की वजह से किसी के साथ लड़ेगा, और अगर देखे किस शहर या महल या सराय में आग लगी है और सब कुछ जला दिया है और आग शोला मारती है और आवाज़ खौफनाक देती है तो दलील है इस जगह में कारजार या सख्त बीमारी पड़ेगी। और अगर देखे कि आग ने कुछ चीज़ें जला दी हैं और कुछ छोड़ दिया है और खौफनाक आवाज़ नहीं देती तो इस अमर की दलील है कि इस मौज़ा में लड़ाई होगी, और अगर शोले रोशन नहीं हैं तो सख्त बीमारी पड़ेगी। और अगर आग को धुएं के साथ देखे तो दलील है कि अपने कामों में डर और दहशत देखेगा, और अगर देखे कि आग आसमान से गिरी है और उसने शहर या महल्ला या सराय को जला दिया है तो इस अमर की दलील है कि इस शहर या जगह पर बला और फितना पड़ेगा, यानी कि फसाद बर्पा होगा। और अगर देखे
کہ خوفناک آواز تھی اور آگ شعلے مارتی تھی، لیکن جس جگہ پڑی ہے شعلے نہیں مارتی، تو اس امر کی دلیل ہے کہ اسی جگہ زبانی جھگڑا اور فساد ہوگا۔ اگر دیکھیں کہ زمین کے نیچے سے خوفناک آگ نکلی ہے اور آسمان کی طرف گئی ہے، تو دلیل ہے اس جگہ کی ہے۔ خدا تعالیٰ کے پیاروں کے ساتھ اس آگ کی طاقت کے مطابق جھوٹ اور بہتان کے ساتھ لڑائی لڑیں گے۔ اور اگر دیکھیں کہ آگ بے تحاشا جگہ بجگہ جاتی ہے اور وہ آگ کچھ تکلیف نہیں دیتی، تو دلیل ہے کہ صاحب خواب فائدہ حاصل کرے گا، اور اگر درویش ہے تو مالدار ہوگا۔ حضرت عائشہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ آگ آسمان سے بارش کی طرح برستی ہے، تو دلیل ہے اس جگہ پر بادشاہوں کی طرف سے خون ریزی اور بلا آئے گی۔ اور اگر دیکھے کہ آسمان سے آگ آئی ہے، اس کے کھانے کی چیزوں کو جلا دیا ہے، تو دلیل ہے اس کی عبادت حق تعالیٰ کے نزدیک قبول نہیں ہے۔ فرمان حق تعالیٰ ہے قربانی کہ اس کو آگ کھائے گی۔ اور اگر دیکھے آسمان سے آگ آ رہی ہے اور کسی چیز کو نہیں جلاتی، تو دلیل حق تعالیٰ کے خوف کی ہے۔ فرمان حق تعالیٰ ہے آگ کا عذاب جس کو تم جھٹلاتے تھے، اس کو بادشاہ سے خوف ہوگا۔ اور اگر دیکھے بڑی آگ پر ہے تو اس امر کی دلیل ہے کہ ایک برزخ بادشاہ کے نزدیک ہوگا۔ اور اگر دیکھے کہ کوئی چیز آگ پر لگاتا ہے، تو دلیل ہے کہ دین اور دنیا کا شغل تمام ہوگا، یعنی کہ ختم ہوگا۔ اور اگر دیکھے کہ آگ زمین پر اتری اور زمین کی سبزی کو جلاتی ہے، تو دلیل ہے کہ اس ملک میں خدا نخواستہ ناگہانی موت بہت زیادہ آئے گی۔ اور اگر دیکھے کہ ایک بڑی آگ نے کعبہ یا منارہ کو جلا دیا ہے، تو اس امر کی دلیل ہے کہ اس جگہ کا بادشاہ مرے گا۔ بعض تعبیر بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ اگر کوئی دیکھے کہ آگ زمین سے نکل کر روشن ہوئی ہے، تو دلیل ہے کہ اس جگہ خزانہ ہوگا۔ حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر خواب میں دیکھے کہ آگ کے ٹکڑے کھاتا ہے، تو اس دلیل اس امر کے یتیموں کا مال کھاتا ہے۔ فرمان حق تعالیٰ ہے جو لوگ یتیموں کا مال ظلم سے کھاتے ہیں، وہ اپنے پیٹوں میں آگ کھاتے ہیں اور وہ جلدی دوزخ میں جائیں گے۔ اور اگر دیکھے کہ اس منہ سے آگ نکلتی ہے، تو اس امر کی دلیل ہے کہ جھوٹی بات اور بہتان لگائے گا، یعنی کہ الزام لگائے گا۔ اگر دیکھے کہ ہر جگہ آگ جلتی ہے، تو دلیل ہے کہ رعیت اور بادشاہی لوگوں میں ایلچی کا کام کرے گا۔ اور اگر دیکھے کہ اس کے پہلو میں آگ روشن ہے اور کوئی نقصان نہیں کرتی، تو دلیل ہے کہ اس کو نیکی پہنچے گی۔ فرمان حق تعالیٰ ہے کیا تم نے اس آگ کو دیکھا ہے جو تم کو روشن کرتے ہو؟ اگر دیکھے کہ بڑی آگ لکڑیوں کو جلاتی ہے، تو فتنہ اور جنگ پر دلیل ہے۔ فرمان حق تعالیٰ ہے جب وہ لڑائی کے لیے آگ بھڑکاتے ہیں۔ اور اگر خواب میں دیکھے کہ آگ لوگوں کو جلاتی ہے، تو دلیل ہے کہ اس کے دشمنوں پر فتح ہوگی۔ اور اگر دیکھے کہ آگ نے اس کو جلا دیا ہے، اس میں روشنی نہ تھی، تو دلیل ہے کہ مرض سرسام سے بیمار ہوگا۔ اور اگر اس آگ میں نور دیکھے، تو دلیل ہے کہ اس کی خواہشوں اور فرزندوں میں سے کسی کو یہاں بچائے گا۔ لوگ اس کی تعریف کریں گے اور اس نور آتش کے برابر بزرگی اور مال پائے گا۔ اور اگر زرمگاہ میں رمزگاہ میں آگ دیکھے، تو یہ سخت بیماریوں کی دلیل ہے، جیسے ابلا، طاعون، سرسام، مرگ ناہانی وغیرہ خدا نخواستہ۔ اگر آگ دھوئیں کے ساتھ دیکھے، تو اس امر کی دلیل ہے کہ اس کو بادشاہ سے ڈر اور خوف ہوگا۔ اور اگر آگ کو بازار میں دیکھے، تو بازار والوں کے لیے بے دینی کی دلیل ہے کہ بازار والے تجارت میں انصاف نہیں کرتے اور خریدی ہوئی چیزوں میں جھوٹ بولتے ہیں۔ اور اگر کسی ملک میں آگ لگی ہوئی دیکھے، تو دلیل ہے وہاں کے لوگ بادشاہ کے ساتھ لڑتے ہیں اور اسے رعایا پر ظلم ہوتا ہے۔ اگر نامعلوم مہینے میں آگ دیکھے تو بے دینی کی دلیل ہے۔ اور اگر کسی کے کپڑوں کو آگ لگی دیکھے، تو دلیل ہے کہ اس پر مصیبت اور دہشت اور خوف پڑے گا۔ اور اگر اپنے آپ کو آگ پر گرا ہوا دیکھے،
گڑا ہوا دیکھے تو اس امر کی دلیل ہے کہ اس کو رنج پہنچے گا۔ ڈیئر ویورز، یہ تھا ہمارے آج کا خواب نامے کی تعبیر۔ ڈیئر ویورز، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید آپ ہمارے ویڈیوز کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیوز۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ نئے دن کے ساتھ ملتے ہیں، جب تک کہ اللہ حافظ۔